बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह पाक के बाबरकत नाम से, जो बड़ा रहीम, बड़ा करीम और रहम करने वाला है। और दुरूद पाक उस लाखों लाखों करोड़ों दुरूद सलाम उस पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, मैंने यूट्यूब चैनल पर एक नबी बूटी के नाम से गुज़श्ता 3 हफ्ते पहले एक वीडियो दी थी, जो कि मेरी ऐसे समझ लें कि 4 साल की काविशों का नतीजा था। 4 साल तक मैंने उसके ऊपर रिसर्च की और फिर उस रिसर्च को कारोबार नहीं बनाया मैंने। यूट्यूब के चैनल के बहुत से ऐसे प्यारे दोस्त हैं जो कि ज़ाती तौर पर भी मुझे जानते हैं। इंसान खता का घर है, मेरे से भी कई गलतियां सरजद हो जाती हैं अनजाने में, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि जानबूझकर कभी किसी की दिल आज़ारी न की जाए, क्योंकि ये वो चीज़ है कि जिसको अल्लाह ताला ने भी फरमाया है कि जिसका दिल तोड़ोगे, जब तक वो बख्शीश नहीं करता, मैं नहीं बख्शीश करूँगा। प्यारे आका की भी आखिरी नसीहत यही थी कि हमेशा एक दूसरे का ख्याल रखें, अपने लफ्ज़ों के चुनाव का ख्याल रखें कि किसी के दिल को आपके लफ्ज़ों से ठेस न पहुँचे। मेरी तो अपनी तरफ से पूरी कोशिश होती है और अरसा 30 साल से मैंने यही ग्रुपों में 4-5 साल मुझे ग्रुपों में भी हो गए हैं। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की और सारे माशाल्लाह एक अच्छे उस्ताद की तरह मेरी इज़्ज़त भी करते हैं और मैं उनका निहायत मशकूर हूँ, जो कि नौजवान हैं और दिल से इज़्ज़त भी करते हैं। इज़्ज़त और ज़िल्लत मेरे मालिक के हाथ में है। इंसान चाहे कोई कुछ भी करे, उससे फ़र्क नहीं पड़ता, वक्ती तौर पर ज़रूर तकलीफ़ होती है। खैर दोस्तों, ये वीडियो जब मैंने अपलोड की थी, तो मैंने जैसे पहली वीडियो में भी बताया कि मुझे 8-9 बंदों ने दुकान पर आकर, ये आज से 3 साल पहले से सिलसिला, 4 साल पहले सिलसिला शुरू हुआ, और वो बच्चे जब मैंने उनकी गोद में अपनी आंखों से देखे, तो ही मुझे इस चीज़ का यकीन हुआ। क्योंकि मेरे शहर सांगड़ के कुछ सिरेवाल दोस्त हैं, मेरी गली में, मदीना मस्जिद गली में रहते हैं, अशफाक वाले। मैंने नाम इसलिए बताया कि मेरे शहर के लोगों को, कईयों को इस चीज़ का अगर पता नहीं है तो वो तो उनको जानते हैं। दूसरे एक मेरे अपने करीबी क्लोज हैं, नूर मोहम्मद है, टायर पंचर, उनको आज से 6-7 साल पहले उन्होंने पहले फर्स्ट टाइम मुझे उन्होंने बताया कि जी ये खिलाया था। तो उसके बाद अल्लाह पाक ने हमें औलाद नरीना दी। मतलब कि मुझे जब 8-9 बंदों की शवाहिद मिले मुख्तलिफ इलाकों से, लोग मेरे पास ये कुटवाने के लिए आते थे सिर्फ। मैं इनको फ़रोख्त नहीं करता था, मैंने इनको और कुछ भी नहीं, कोई मेरा उससे लेना देना। वो मेरे पास क्योंकि मतलब था मेरा, तो वो कूटने के लिए आते थे। ये कूटने में बड़ी सख्त होती है। तो वो आते थे, तो मैं उनसे पूछता था कि ये क्या करते हो आप? तो उन्होंने मुझे कहा कि जी ये हम अपनी मियाँ बीवी खाते हैं। कईयों ने मुझे ये कहा कि सिर्फ मेरी बीवी ने खाया, उसको खिलाना है। हमारे फलां रिश्तेदारों की औरतों ने खाया, तो उनको अल्लाह पाक ने हमल उनको हो गया। फिर दोस्तों, ये बात सोचकर मेरे ज़हन में एक फ़र्ज़ था कि मैंने बोला कि कई लोगों को इस चीज़ का इल्म नहीं है, तो मैं जो एक मेरे ज़ाती मुशाहिदे में चीज़ आ चुकी है, क्योंकि मेरा हिकमत से जब वास्ता है, तो मैं इस राज को राज न रहने दूं। और हो सकता है कई मेरी लाखों माएँ बहनें हैं, जिन तक मेरी आवाज़ अगर पहुंचेगी, तो उनमें से, क्योंकि औलाद देना अल्लाह पाक का काम है, और कई ऐसे लोग मैंने देखे हैं जिनके स्पर्म, उनके औरतों के एग्स, हर किस्म की रिपोर्टें क्लियर है, लेकिन 20-20 साल गुजर गए हैं, उनको औलाद नहीं है। ये और ऐसी लोगों के लिए खास कर इसका ज़्यादा रिजल्ट मिला। और जिन लोगों ने मेरे से कुटवाया, तो उनसे मैंने ये चीज़ पूछी कि आपके स्पर्म वगैरह सही हैं? तो उन्होंने मुझे कहा कि जी हमारे स्पर्म वगैरह भी सही हैं, घरवाली भी सही है, लेकिन उम्मीद नहीं हो रही, हमल नहीं ठहर रहा। तो उस बुनियाद पर मैंने जब उनको ये बातें उनकी सुनी, और
साल 6 महीने के बाद उनके जब गोद में बच्चे देखे तो फिर मुझे यकीन हुआ। 4 साल के बाद ये वीडियो मैंने अपलोड की है। लेकिन अच्छे बुरे लोग हर जगह यूट्यूब में 95% लोग सिर्फ इश्तिहारबाजी करते हैं, कारोबार करते हैं। लेकिन मुझे कोई बंदा तो बताए मैंने किस अपनी वीडियो में 190 वीडियो में कहीं ये बात कही हो कि जी मैं फलां दवाई गारंटी से बनाता हूँ और मेरे से दवाइयाँ लें। मैंने कहीं अपनी मशहूरी की बात नहीं की, कहीं सेल्स की बात नहीं की, फिर भी लोग इल्ज़ाम लगाते हैं। इस वीडियो में मेरे को कुछ लोगों ने कमेंट्स दिए जी सब ये कारोबार है और इसमें कोई सच्चाई नहीं है। वो अपनी जगह पर दुरुस्त है क्योंकि यूट्यूब पर ज़्यादातर कारोबार ही है, लोग धोखा देते हैं। मैंने इसी वजह से यूट्यूब चैनल पर आया कि मैंने कोशिश की कि असल सच्चाई भी जो भी हो उसको मैदान में रखा जाए और अच्छी चीज़ को हर कोई पसंद करता है। बुरे लोगों को तो बुरा लगता है, लेकिन क्या है कि मैं तो उन लोगों को भी बुरा नहीं कहूँगा कि जो ऐसी बात करते हैं, क्योंकि उनको कोई बंदे मिले ही नहीं हैं और आजकल सिर्फ धोखेबाजी ज़्यादातर हो रही है। मेडिकल में ले लो, आप एक से एक कंपनियां पड़ी हैं, लेकिन लोग मेरे पास जब आते हैं 6-6 महीने डॉक्टर की दवाई खाई, 6-6 महीने हुक्मा की दवाई खाई, लेकिन अब जब मैंने उनकी चीज़ें देखी तो वो उनको दवाइयाँ जो दे रहे हैं तो उनके एग्स ही औरतों के नहीं बन रहे, औरतों को मेंसेस ही सही नहीं है, वो मर्द दवाइयाँ खा रहे हैं, वो उनको अच्छी तरीके से गाइड ही नहीं कर रहे हैं। तो प्यारे दोस्तों, मैं सिर्फ ये वीडियो मैंने इसलिए बनाई है कि कोई एक शख्स मैं चैलेंज करता हूँ वीडियो, और मैं मशकूर हूँ उन सब बहनों का, भाइयों का, उन दोस्तों का, हुक्मा का। मेरी इस वीडियो को उन्होंने इतनी पजीराई की है, इतना उसे देखा है। कोई भी वीडियो 3 हफ्ते के अंदर लाखों में लोग नहीं देखते। मेरी 15 से 20 हज़ार तक व्यूज़ आते हैं वीडियोस के ऊपर महीने के अंदर, 20 दिन के अंदर। लेकिन इस वीडियोस को महीना भी नहीं हुआ और तकरीबन 1,70,000 के करीब, मेरे ख्याल है कि एक रात मैंने देखी थी 1,64,000 65,000 के करीब मैंने रात देखी है और हर रोज 2-3 हज़ार बढ़ते हैं। तो 1 लाख 1.5 लाख अफराद ने जिन्होंने देखी है, तो आप अंदाजा करें उसमें से कितनों ने मेरे साथ राब्ता किया होगा। तकरीबन मेरे साथ 3,000 अफराद ने टेलीफोन पर राब्ता किया है, इनबॉक्स में राब्ता किया है कि ये जड़ी बूटी आप हमें किस हिसाब से देंगे, कैसे देंगे, आप ये कैसे बनाते हैं। मैंने जो बात वीडियो में कही है वही बात वो लोग शवाहिदी दे सकते हैं। मैंने सबको एक ही बात कही है कि ये मदीना मुनव्वरा से, जबले ओहद से, जबले नूर से और मक्का के ड्राई फ्रूट इलाकों से मिलती है। लेकिन जबले ओहद पर मिस्री औरतें ये छब्बे डालकर बैठी हैं और उनके पास ये मिलती है। लेकिन वो क्या करती हैं, क्योंकि लोगों को शनाख्त नहीं थी, ये शनाख्त देने के लिए मैंने अपना फर्ज पूरा किया कि वो पत्ते उठाकर दे देती थी नबी बूटी के। अब वो अल्लाह जाने कि पत्ते नबी बूटी के हैं या किसी और चीज़ के। लेकिन जब मैं उम्रे पर गया था 2014 में और मेरे ख्याल 11 में या 14 में, मेरे अब जहन से निकला जा रहा है, तो मैंने उस वक़्त उधर देखा, जब लोगों को, कुछ लोगों को मैंने देखा लेते हुए, तो उनसे मैंने उधर भी दरियाफ्त किया था कि इसका आप क्या करते हैं? ये नबी बूटी के पत्ते आप ले रहे हैं, ये फल पड़े हुए हैं, कोई फल ले रहा था, कोई पत्ते ले रहा था। तो उन्होंने मुझे यही बात कही कि इससे हमल हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, फिर इसकी मैंने जब तहकीक की तो तहकीक में ये बात साबित हुई, जिन औरतों के मेंसेस नहीं आते उनके लिए ये कारामद नहीं थी, कि और जिन लोगों के स्पर्म नहीं है उनके लिए ये कारामद नहीं थी। जिन लोगों के 40-45 तक अगर स्पर्म भी थे, तो ऐसे लोग मेरे से राब्ते में आए, तो उन्होंने मुझे ये बात बताई कि उस फिर भी हमें उम्मीद हुई है। लेकिन जिनके स्पर्म है ही नहीं, उनको तो अल्लाह को तो बड़ी ताकत है, वो उनको भी दे सकता है, मेरा तो इस चीज़ पे भी यकीन है। लेकिन उनको जो सा है स्पर्म नहीं हुए, उन्होंने खाई 2-4 बंदों ने। अब वीडियो में मेरे साथ देखने के बाद बहुत से लोगों ने पूछा, तो मैंने उनको सीधा ही रास्ता बताया कि मेरे भाई, कई लोगों ने, अक्सर लोगों ने ये बताया कि हमारी ट्यूब्स बंद हैं, हमारे ये, तो मैंने उनको सीधा सीधा यही कहा है कि मैं ट्यूब्स वगैरह का आप पहले उसका इलाज कराएं, मैं यही कहूँगा, उसके बाद इसको आप इस्तेमाल कराएं। जिनके स्पर्म नहीं है, पहले वो स्पर्म का इलाज करें, यकीन से वो खाना चाहते हैं भले खाएं। और इसका मेरे को कोई एक बंदे ने भी सबूत नहीं दिया था। मैंने वीडियो में भी ये चीज़ बता दी थी। जब मैंने वीडियो में कोई चीज़ रखी नहीं है और जितने लोगों ने मेरे साथ राब्ता किया, मैंने सबको एक ही बात बोली है कि मेरे पास ये नहीं है।
اور مجھے ابھی یہ کسی دوستوں کو میں نے حج پر گئے تھے تو اس میں سے مجھے 2 کلو دانے صرف ملے تھے. 2 کلو دانے میں 20 دانے ٹوٹل بنتے ہیں 22 دانے. تو میں نے صرف ایک بندے کو صرف بھیجے ہیں مناسب مٹھائی پر ہدیہ پر، مناسب ایک بندے کو. 1.5 لاکھ افراد نے ویڈیوز دیکھیے اور میرے کو ہزاروں لوگوں نے فون کیے ہیں، لیکن کوئی کہہ دے کہ میں نے ان کو کہا ہے کہ جی میرے پاس پڑی ہے، میرے سے 10,000 میں 5,000 میں آپ میرے سے لیں، تو میں گناہگار ہوں، کیونکہ میرا رب تو جانتا ہے. لیکن دنیا ابھی وہ لوگ اگر میری ویڈیو دیکھ رہے تو وہ گواہی دے سکتے ہیں، تو ایسے کسی پر الزام نہ لگایا کریں. مجھے دکھ ہوا بڑا، کیونکہ میں نے سچائی کے ساتھ، صدق کے دل کے ساتھ، ایک بھلے کی نیت سے ہمیشہ جو بھی حکمت کی چیزیں ہوتی ہیں میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان کو نسخہ بتا دوں کہ خود بنائیں خود کھائیں. اور اس ویڈیو میں بھی میں نے یہی بات کہی تھی کہ یہ ادھر سے لیں، حاجی آتے ہیں عمرے پر، اکثر لوگ آتے ہیں ادھر سے منگوائیں. 2 ریال کی ملتی ہے، میں نے تو قیمت تک بھی بتا دی تھی، تو اس سے زیادہ میں اور کیا سچائی بیان کروں. میں خود گناہگار ہوں، میرے میں بھی 100 عیب ہو سکتے ہیں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ اور جھوٹ نہ بولا جائے. جھوٹ کو آپ 100 سچائی کے پردوں میں چھپائیں لیکن وہ جھوٹ پھر بھی ظاہر ہوگا. سچائی کو آپ 100 پردوں کے اندر چھپائیں، جھوٹ کے 100 پردوں میں سچائی کو چھپا دے کوئی، لیکن سچائی پھر بھی اوپر آتی ہے. تو پیارے دوستو، جو مجھے جانتے ہیں وہ تو جانتے ہیں، لیکن نئے دوستوں کی باتیں سن کر مجھے دکھ بھی ہوا کہ میں نے اس کو کاروبار تو نہیں بنایا. میں نے ویڈیو دی اور میں نے کسی کو یہ نہیں کہا کہ آپ میرے سے اس کے بارے میں خرید لیں، میرے پاس پڑی ہے. ابھی میرے پاس 20 دانے مجھے ملے تھے، میں نے ایک ایسی عورت کو وہ بھیجے ہیں جو کہ رو کر بولنے لگی جی میری 2 بیٹیاں ہیں اور میرا کوئی نہیں ہے. ان 2 بیٹیوں کی وجہ سے میں پریشان ہوں. ایک کو 10 سال سے اولاد نہیں ہے، ایک کو 5 سال سے اولاد نہیں ہے. اس کو میں نے بھیج دیا صرف. اور بہت سے لوگوں نے مجھے 5,000 10,000 تک بھی کہا کہ آپ ہمیں دیں، ہم کہاں سے منگوائیں. میں نے بولا جی آپ وہاں سے منگوا لیں، میرے پاس اس وقت اپنی ضرورت کے مطابق اپنی ہے، میں اس سے زیادہ میرے پاس ہے بھی. اور میں نے پھر وہ ابھی دے دی، 4-6 دانے میرے پاس بچے ہوئے. میں نے کسی کو وہ فروخت نہیں کی. صرف ایک عورت کو میں نے بھیجی ہے. وہ باقی جو ان سے تھے میں نے اپنے حساب سے، مجھے ضرورت تھی میں نے اپنے رشتہ دار میں دی. تو کہنے کا میرا مقصد ہے میں نے اس کو کاروبار نہیں بنایا، میں نے اس کو فروخت نہیں کیا. اور جتنے لوگوں نے میرے پاس، جتنے ہزاروں لوگوں نے فون کیے ہیں وہ اس کی گواہی دیں گے کہ کسی کو میں نے یہ کہا کہ جی آپ میرے پاس پڑی ہے میرے سے لیں. میں نے ہر کسی کو یہی کہا کہ عمرے پر جو جاتے ہیں ان سے منگوا لیں. پیارے دوستو، ہر کسی کو اللہ پاک توفیق دے اور جھوٹ اور سچ میں تمیز کرنے کی توفیق دے، اور ہر انسان کو وہ آنکھ دے کہ وہ اچھے برے کو سمجھے. میری دعا ہے. میں آپ کو ایک بات پھر بھی بتا دیتا ہوں کہ جن عورتوں کے اسپرم وغیرہ ایگز وغیرہ، مردوں کے اسپرم عورتوں کے ایگز وغیرہ انڈوں وغیرہ کا مسئلہ ہے تو اس کا علاج میں کرتا ہوں. اور میں اس کے بارے میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں یہ ایسے کرتا ہوں. میں نے کئی عورتوں کے علاج کیے اللہ پاک نے اس بوٹی کے بغیر بھی. یہ تو ابھی پتہ پڑا اس چیز کا، آج سے 15-16 سال پہلے سے 4-5 ایسے میرے اپنے کلوز نزدیک کے لوگ ہیں. دور کو تو ابھی میں نہیں آپ کو پیش کر سکتا، ان کو 5-6 لوگوں کو ان کے بچے سمیت میں آپ کو پیش کر سکتا ہوں ویڈیو بنا کر کہ انہوں کے 15-16 سال سے میں نے جن لوگوں کا علاج کیا. ان کے اسپرم کم تھے، ان کو اسپرم کی دوائی دی، اس میں سے تقریباً دوسرے تو ایسے تو 30-35 افراد کو میں نے وہ دوائیاں دی اور ان کے اسپرم بڑھے اور ان کو اللہ پاک نے نوازا. لیکن میرے اپنے کلوز جو ان سے دوست ہیں، میرے محلے کے 2-3 ہیں، 4-5 میری اپنی خالہ تھی جس کی اپنی بچیاں ابھی اس کی شادی کا انہوں نے ان بچیوں کی ہیں، تو ان کو 15 سال سے اولاد نہیں تھی. تو میں نے ان کا علاج کیا. یہ نبی بوٹی اس وقت نہیں تھی، لیکن الحمدللہ علاج میں کرتا ہوں اس چیز کا. اسپرم جس کے کم ہو، مردانہ کمزوری ہو، عورتوں کے کوئی مسائل ہیں، مینسز کم ہیں، زیادہ ہے، آتے ہی نہیں ہیں، موٹاپا جس کی وجہ سے عورتوں کو ہو جاتا ہے، میں اس کا علاج کرتا ہوں. لیکن یہ جو چیز مجھے ملی تھی، مجھے اس کی 10-12 لوگوں نے تصدیق کی تھی، تو میں نے اپنا فرض جان کر لوگوں کے بھلے کی نیت سے یہ میں نے دے دی. اور ابھی تک میرے کو حوصلہ افزائی بہت دوستوں نے کی ہے، بہت سے لوگوں نے اس کو دیکھا اور بہت سے لوگوں نے منگوائی ہے. میرے کو خوشی ہے اس بات کی
کہ تقریباً 30 بندوں نے مجھے رپلائی ایسا کیا کہ جی ہم نے یہ آج سے آپ کی ویڈیو دینے سے پہلے ہمیں کسی نے بتایا تھا، یہ بات سنی ہوئی تھی، یقین نہیں تھا، تو ابھی ہم نے یہ منگوائی ہے، ہمارے کو حاجیوں نے لا کر دی ہے۔ اس میں کئی لوگوں نے مجھے تصدیق کی، انہوں نے خود منگوائی ہے۔ مجھے خوشی ہوئی کہ چلو کسی کا بھلا ہو۔ میں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک جن ماؤں بہنوں کی اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں مدینے والے کے صدقے، 1,24,000 پیغمبر کے صدقے، میرا مالک جو اس کو زیادہ عزیز، جو زیادہ نزدیک اللہ کے ولی نیک پیغمبر ہیں، ان کو میرے رب کے سامنے گڑ گڑا کر ان بہنوں کے لیے دعا کرتا ہوں کہ میرا مالک ان کی گودیں ہری کرے اور ان کی دل کی تمنائیں پوری کرے، ان کی اولاد کی وجہ سے جو پریشانیاں ہیں میرا مالک ان کی پریشانیاں کو دور کرے۔ اپنے حبیب کے صدقے جن کے نصیب میں اولاد نہیں ہے، جن کے مقدر میں اولاد لکھی ہوئی نہیں ہے، میں اپنے رب العظیم کو ہاتھ جوڑ کر میں یہی کہوں گا کہ میرے مالک تیرا دعویٰ ہے 70 ماؤں سے تو زیادہ پیار کرتا ہے اپنے بندوں سے، اس دعوے میں کوئی کمی، کوئی کسی قسم کی شک و شبے کی میری گنجائش نہیں ہے، اور میرا مالک اسی دعوے کے، اسی پیار کے صدقے جن کے نصیبوں میں اولاد لکھی ہوئی نہیں ہے، میں دعا کرتا ہوں میرا مالک ان کو اولاد تو لکھ دے۔ تیرے سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، تو خالق ہے، تو مالک ہے، تو کس کا جواب دے نہیں، تو ان کی اولاد، ان کے نصیبوں میں اولاد کو لکھ دے۔ تیرے سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، ان کے دامن جب بھریں گے وہ تیرا شکر ادا کریں گے۔ میرا مالک تو اپنے حبیب کے صدقے ان عورتوں کی پریشانیوں کو دور کر جو برسوں سے اس تمنا میں، اس خوشی کی، اس نعمت کی تلاش میں تو ان کے جھولیاں بھر دے۔ آمین۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم علیہ۔ درود پاک کے صدقے جس دعا میں درود پاک ہوتا ہے میرا مالک، تیرا کہنا ہے، تیرے حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہے کہ وہ دعائیں میں رد نہیں کرتا۔ میری دعا بے لوث دعا ہے، میرے لیے، میں اپنے لیے دعا نہیں مانگ رہا ہوں، تیرے بندوں کے لیے مانگ رہا ہوں۔ میرا مالک ان سب ماؤں بہنوں کی جولیوں کو اپنے حبیب کے صدقے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ نور عرشہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ پیارے دوستو، زندگی یہ ساری دیکھیے، بہت کچھ میں نے دیکھا ہے، مفاد کے علاوہ کوئی کسی کو پہچانتا بھی نہیں ہے۔ صرف اپنے لیے جینا کوئی زندگی تھوڑی ہے، دوسروں کے لیے بھی جینا سیکھیے۔ اور میری دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو وہ خوشیاں عطا کرے جن کی وہ تمنا کرتے ہیں، جائز خوشیاں، جائز ضرورتیں میرا مالک پورا کرے، آمین۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، کوئی میرے سے کوئی غلط بات، دیکھیں میں بھی بوڑھا بندہ ہوں، میرے سے بھی کوئی باتوں میں غلط بات نکل جاتی ہے، لوگ عیب ڈھونڈتے ہیں، خالی عیب، جی آپ کے ناخن تھوڑے سے بڑھے ہوئے ہیں، انسان ہے، کبھی کسی تکلیف میں کوئی ذہن میں نہیں پڑتا، آپ کو چھوٹی چھوٹی چیزیں نظر آتی ہیں، میں اتنی بڑی بات آپ کے لیے پیش کر رہا ہوں، اس کی طرف توجہ نہیں ہے آپ کی۔ ایک دو شخص نے تو مجھے ایسی بات کہی کہ مجھے بڑا دکھ ہوا۔ انہوں نے وہ بات کیا کہی؟ انہوں نے بات یہ کہی کہ جی آپ اتنی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں مدینے جانے کی اور یہ وہ، میرے بھائی، میرے اللہ پاک کی طرف سے جب کرم ہوتا ہے وسیلہ کوئی بنتا ہے، محبوب کی اجازت کے بغیر میرا یقین ہے کہ وہ جس کو چاہتے ہیں، اللہ کے حکم سے میرے نبی جس کو چاہتے ہیں اسی کو در پہ بلاتے ہیں۔ کئی لوگ عجیب و غریب سوچ کے ہیں، بدعت اور شرک ہر بات میں۔ میرے بھائی، میں جو یہ سانسیں لے رہا ہوں نا، یہ سانسیں بھی اللہ پاک کی مرضی کے بغیر نہیں لے رہا ہوں، میں بات اللہ پاک کی مرضی کے بغیر نہیں لے رہا ہوں، نہیں کر پا رہا ہوں۔ کیوں یہ ہر بات میں آپ شرک بدعت کو لے آتے ہیں کہ جی اس ویڈیو میں کئیوں نے کمنٹس دیے جی آپ کو اللہ کے نبی نے نہیں بلوایا، اللہ پاک نے بولا۔ میرے پیارے حبیب، وسیلے کو سمجھے۔ اگر اللہ پاک میں نے کب کہاں کہا کہ اللہ پاک کی مرضی کی سبب، میں تو کہہ رہا ہوں کہ میں بات بھی نہیں کر سکتا۔ یقین اور وحدانیت پر یہ انسان کا فوکس ہونا چاہیے کہ میرا اتنا یقین ہے کوئی بھی کام، جو بھی مخلوق اللہ پاک نے پیدا کیے وہ اس کے تابع ہے، اور دوسری بات کہ اس نے ایک نظام بنایا، ان کے ذریعے دینے والا میرا مالک کا ذات، بانٹنے والا میرا آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم۔ کئی چیزیں ایسی
جو کہ اولاد بھی لکھی ہوئی نہیں تھی، تو حضرت امام حسین علیہ السلام نے ان کو دعا کر کے، وہ میرے رب کو راضی کر کے وہ دعا اولادیں بھی لے کر دی۔ راہب کا قصہ یاد نہیں میرے بھائی؟ اس لیے اللہ پاک آپ کو توفیق دے، ہر بات میں مذہب کو بیچ میں نہ لایا کرے۔ اور میرے کو کئی لوگوں نے کہا جی آپ سنت رسول میں کیوں میں نہیں رکھتا، مجھے معلوم ہے کیا راز ہے، مجھے بہت پیار ہے میرے آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ سے، مجھے بہت شوق بھی ہے، اور میں کیا کر رہا ہوں، مجھے کچھ 15-20 سال پہلے ایسی کوئی بیماری ہو گئی تھی جس کی وجہ سے میرے بال سارے اٹھ گئے تھے، ابھی تو یہ سارے کافی آ چکے، لیکن میں اس کے باوجود بھی اب یہ مجھے دیکھیں، یہ میرے مجبور ہو کر ہی میں آپ کو نزدیک کر رہا ہوں کہ میری یہ تھوڑی سے نیچے کی سائڈ سے بال نہیں ہے، میں نے شیو تو نہیں کی نا، شیو میں ادھر کر سکتا ہوں تو دوسری جگہ پہ کیوں نہ کروں، تو یہ آپ کے سامنے ہے، تو یہ اس چیز کو آپ غور سے دیکھیں، یہ اتنے میرے ذاتی جو بات تھی مجھے بولنی پڑ گئی صرف میرا دل دکھانے والے لوگوں کی وجہ سے۔ اللہ پاک سب کو ہمت دے، طاقت دے، ایک دوسرے کی عزت کرے، ایک دوسرے سے خلوص و محبت پیدا کرے، صرف اپنے مفاد کو نہ پکڑے۔ میرا کوئی کسی سے اس ویڈیو میں مفاد نہیں تھا، اور اس وجہ سے مجھے اس چیز کی دوبارہ سے ویڈیو بنانی پڑی۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔